اصغر کو نیزے زمیں پہ مار کے ڈھونڈا گیا اصغر کو نیزے زمیں پہ مار کے ڈھونڈا گیا اصغر کو کیا سوچ کے چھ ماہ کے معصوم کو مارا تھا کیا سوچ کے چھ ماہ کے معصوم کو مارا تھا معصوم بھلا کیوں نہیں سمجھا گیا اصغر کو سے بڑا تھا علی اصغر کے وہ تیر کے جو قد سے بڑا تھا علی اصغر کے اس تیر سے ہی دشت میں چھیدا گیا اصغر کو ہر پتی ہو زخمی جیسے کہ کسی پھول کی ہر پتی ہو زخمی بانوں نے کہا اس طرح نوچا گیا اصغر کو کی ظالم نے بجھائی تیروں سے پیاس پیاس کی ظالم نے بجھائی ایک گھونٹ بھی پانی نہ پلایا گیا اصغر کو شبیر کے ہاتھوں پر گردیں ڈھلک کے رہ گئی شبیر کے ہاتھوں پر شبیر سے اس وقت نہ دیکھا گیا اصغر کو نیزے پہ چڑھایا ہے ایسا لگا کہ چاند کو نیزے پہ چڑھایا ہے سر کاٹ کے جب نیزے سے لایا گیا اصغر کو یہ کہے کہ بانو مر گئی
एक रोज धूप में ये कह के बानो मर गई, एक रोज धूप में इस धूप में क्यों मार के फेंका गया सर को। तारीख में जब जब जहां लिखा गया सर को आए